دوستو، کھانسی کا آج انشاءاللہ ہم بہت کامیاب علاج بتا رہے ہیں جو کھانسی کو بالکل جڑ سے ختم کر دے گا اور بچوں کی کھانسی کو بھی ختم کرے گا، اور ہونے والا جو نمونیا ہوتا ہے، نمونیا ایک جان لیوا بیماری ہے، انشاءاللہ اس کو بھی یہ نسخہ بالکل چٹکیوں میں ٹھیک کرنے کی اہمیت رکھتا ہے۔ اس کے اندر اتنی شفا ہے کہ بڑے بڑے سیرپ اور جو شاندے اس کے سامنے فیل ہیں۔ آج انشاءاللہ میں آپ کو اسی نسخے کا تعارف کرا رہا ہوں اور اس کے بارے میں بتا رہا ہوں۔ دوستو، کھانسی کسی بھی قسم کی ہو چاہے انشاءاللہ اس سے ختم ہو جاتی ہے اور نمونیا بھی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کو آپ ضرور بنا کے ایک بار استعمال کیجیے۔ اظہری دوا خانے کی جانب سے میں ہوں حکیم محمد رضوان۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ میں تمام ساتھیوں کا ویلکم کرتا ہوں، خوش آمدید کہتا ہوں۔ امید ہے آپ سب ٹھیک ہوں گے، خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آپ نے کھانسی کے لیے نہ جانے کیا کیا استعمال کیا ہوگا، لیکن آپ گھر پہ بنا کے اگر آپ یہ نسخہ استعمال کر لیں تو انشاءاللہ کسی سیرپ کی ضرورت نہیں پڑے گی، کھانسی اسی سے ٹھیک ہو جائے گی۔ آپ کلونجی لیں اور کیلے کے پتے جو خشک ہو چکے ہوں، کیلے کے پتے دونوں کو ہم وزن لے کر ان کو آگ پہ جلا لیں، ان کا باریک پاؤڈر ملا لیں۔ جب باریک پاؤڈر بن جائے تو آپ اس میں تھوڑا شہد ملائیں اور دن میں کئی مرتبہ مریض کو یہ چٹائیں۔ انشاءاللہ اس کے چاٹنے سے کھانسی کسی بھی قسم کی ہو ختم ہو جاتی ہے اور نمونیے کا بھی خاتمہ ہو جاتا ہے۔ یہ آپ کو دن میں کئی مرتبہ چاٹنا ہے، کم از کم 4 مرتبہ، ٹھیک ہے؟ 4 مرتبہ آپ چاٹیں گے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کو اتنا رزلٹ آئے گا کہ آپ نمونیے جیسی بھیانک بیماری سے چھٹکارا بھی پا سکتے ہیں۔ استعمال کریں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔